السلام علیکم دوستوں، کر بھلا تو ہو بھلا جھارکھنڈ ریंج میں آپ سبھی کا سواگت ہے۔ تو آج ہمارے بیچ عارث ندوی جی بیٹھے ہیں۔ تو سر ابھی سے عالم علماء کا روزگار کا ہے سر، ابھی سے امام، مؤذن، خطیب جتنی بھی ساری کی تنخواہ اتنی کم تھی، انکم کم تھی، اور ابھی دیکھیے ابھی ایسا آواز اٹھی تھی سیاد ریسی کا، جو بھی کافی عالم علماء کا ہلکا ہلکا اسٹیمیٹ جو انکم ہوتا ہے وہ ہلکا ہلکا بڑھی ہے۔ تو ابھی سے عالم کی جو ہوتی ہے، آپ لوگ کافی اوپر سے پڑھائی کر کے آتے ہیں، مادھوا ہو گیا یا دیوبند ہو گیا، تو ابھی اس میں روزگار بہت سارے لوگوں کو روزگار نہیں ہو پاتی، کس معاملے میں اس کا پریاس کیسے ہوگی سر؟ تو وہ بتا سکتے ہیں آپ؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیکھیے، سب سے پہلے جو سوال آپ کیے ہیں کہ ہمارے یہاں علماء اور ائمہ مؤذنین ان کے تنخواہ کے بارے میں، یہ بہت ہی فکر کی بات ہے کہ موجودہ زمانے میں اس وقت میں ہمارے ائمہ اور مؤذنین کی تنخواہ مثال دے دیا جائے کہ ایک بندوا مزدور سے بھی کمتر ہے اس زمانے میں۔ حالانکہ ہم جب دیکھیں گے کہ اللہ تعالیٰ خود ائمہ اور مؤذنین کی کیا حیثیت بیان کرتے ہیں کہ کل قیامت کے دن میں جب لوگ پریشان ہوں گے، نفس نفسی کا عالم ہوگا، تو اس وقت اللہ تعالیٰ کہیں گے این الائمہ، این المؤذنین، این العلماء، کہاں ہے مؤذن اور کہاں ہے امام اور کہاں ہے علماء؟ ان کو بلایا جائے گا اور ان کو جو ہے الگ سے سائیڈ میں رکھا جائے گا، پھر باقی لوگوں کا حساب کتاب ہوگا، حساب کتاب کے بعد ان کو اعزاز کے ساتھ جنت میں بھیجا جائے گا۔ تو اللہ تعالیٰ اتنا ان کا مقام بیان کر رہے ہیں۔ اور امام کا مطلب کیا ہوا کہ خود حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم مسجد نبوی میں امام ہے پوری زندگی، تو اس سے معزز مرتبہ اور منصب کوئی نہیں ہو سکتا زمانے میں۔ اب ایک صاحب یہ کہہ رہے تھے کہ بھائی ہم جو ہے، ان کی کمپنی تھی، وہ کہہ رہے کہ ہم مینیجر تلاش کر کے لائے ہیں، اس کو 70,000 تنخواہ دیتے ہیں۔ ان کے محلے کی مسجد کی جو امام تھے ان کا تنخواہ تھا 10,000۔ تو ہم کہاں معیار گھٹا دیے اپنے اماموں کا کہ آپ اپنے مینیجر کو سیلری دے رہے 70,000، اور جو سب سے دنیا میں معزز منصب ہے، اس سے معزز کوئی منصب نہیں ہو سکتا، اس کو سیلری دے رہے 10,000۔ یہ تو 10,000 ہمارے یہاں تو رانچی میں اور بھی جگہ دیکھنے کو ملتا 3,000، 5,000۔ بھائی مسجد کے جو متولی ہے ان کے گھر میں دودھ بھی 5,000 کا نہیں آتا ہے، ان کے گھر میں دودھ 6,000، 7,000 کا آتا ہے، امام مؤذن کو تنخواہ دے رہے 3,000، 2,000 مؤذن۔ بھائی اللہ تعالیٰ اتنا بڑا مرتبہ ان کا بیان کر رہے، بہت ہی فکر کی بات ہے۔ تو جناب سجاد ادریسی صاحب جن کی جانب سے آپ لوگ آئے ہیں، بہت ہی قابل مبارکباد ہے کہ ایک بہت ہی بنیادی مسئلہ جو قوم کا ہے اس کو انہوں نے اٹھایا ہے، کافی قابل مبارکباد ہے سجاد ادریسی صاحب۔ تو اس کے متعلق پھر حدیثوں میں امام کا، مؤذنین کا مرتبہ پورا بھرا پڑا ہے، آپ ترمذی اٹھا کر کے دیکھ لیجئے، اور بھی بہت ساری حدیثوں میں کہ امام جو ہے قوم کا قائد ہوتا ہے، اور آپ اپنے قائد کا کیا حل بنا کر رکھے۔ اور اس کے علاوہ بھی یہ تو تنخواہ کی بات ہو گئی، مراتب کے حساب سے بھی ہم جو ہے دنیا میں دوسرے جو لوگ ہیں، انجینئر ہو گئے، ڈاکٹر ہو گئے، اپنے مینیجر صاحب کی اور بھی اس کو جو ہے عزت کے مقام سے پکارتے ہیں اور عزت دیتے ہیں۔ اور مؤذن کو دیکھ لیجئے بھائی، ہمارے جو مسجد کے ممبران ہوتے ہیں، مؤذن کو ایک حقارت کی نظر سے دیکھا جاتا ہے ابھی موجودہ زمانے میں، امام کو بھی موجودہ بہت سارے امام اور مؤذنین۔ بھائی ہمارے دسترخوان میں تو عام لوگ، مسجد کے متولی صاحب جو ہے اور ممبر صاحب محلے والے، ان کے دسترخوان جو ہے پورے بھرے پڑے ہوتے ہیں، ان کے بچے اچھے اچھے اسکول میں پڑھ رہے ہوتے ہیں، ان کے گھر میں ساری چیزیں موجود ہیں، ان کی تو ضروریت کے ساتھ ساتھ ان کے خواہشات بھی پورے ہو رہے ہیں۔ اور ہمارے مؤذن امام کی خواہشات بہت دور کی بات ہے، ان کی ضرورت تک پوری نہیں ہو پا رہی یہ تنخواہ میں۔ بہت ہی فکر کی بات ہے، بہت ہی فکر کی بات ہے۔ یہ تو بہت ہی قابل مبارکباد ہے کہ انہوں نے یہ مسئلہ کو اٹھایا ہے۔ یہ محلے میں ایک ہم یوں نہیں کہتے کہ آپ جو ہے ہمارے امام کو 1,00,000 تنخواہ دے دے، ہم بہت اونچا اٹھانا نہیں، بلکہ آپ محلے میں دیکھیں 100 گھرانے میں ایک مسجد ہے، تو اس مسجد محلے میں متوسط درمیانی طبقہ آپ دیکھیں کہ درمیانی گھرانے میں کیا خرچ ہے۔ اگر بہت سارے لوگ 1,00,000 کمانے والے، بہت سارے لوگ 5-6 ہزار کمانے والے، تو بیچ کا دیکھیں آپ 20-25 ہزار والے، تو جو درمیانی لوگ، جتنے لوگ اپنے گھر کو چلا پا رہے ہیں، آپ اتنا کم سے کم اپنے امام کو دے،
20,000 دے 25,000 دے تاکہ ان کی بھی ضرورت پوری ہو سکے. بھائی اتنا کم تنخواہ دیتے ہیں, اگر ان کی بیوی بیمار پڑ جائے, ان کے بچے بیمار پڑ جائے تو ان کی تنخواہ میں کیا ہو پائے؟ سوچنے کی بات ہے. ہمارا گھر تو 20,000 میں بھی مشکل ہو جاتا ہے. کہتے ہیں نا بھائی, جو مسجد کے جو ممبران ہیں 25-30 ہزار کمانے والے ہیں, وہ کہتے ہیں بھائی ہمارا 30,000 میں بھی مشکل ہوتا ہے. آپ کا تو 30,000 میں مشکل ہو رہا ہے اور آپ ان کو کہتے ہیں 5,000 میں خوش رہیے. اور دینے کے بعد آپ زندگی کے ہر موقع میں جو ہے امام مؤذن سے جڑے ہوئے پیدا ہوں گے تو امام صاحب کو بلاؤ, حافظ صاحب کو بلاؤ. مریں گے تو حافظ صاحب کی ضرورت ہے, اور بھی نکاح کا موقع ہوا حافظ صاحب کی ضرورت ہے. ہر اونچے نیچے مجلس میں امام مؤذن کی ضرورت ہوتی ہے. ان کے جاتے ہی آپ ان کی جو برائیاں بیان کرتے ہیں اور ان کو حقارت کی نظر سے دیکھتے ہیں. جب اتنا بڑا منصب جان لے آپ تو پھر کیوں ان پہ دھیان نہیں دیا جا رہا ہے؟ ان کی معاش کا فکر. اور جیسا کہ آپ نے حافظ کا سوال اٹھایا تھا کہ بہت سارے حافظ ہیں جو حفظ کرنے کے بعد 4 سے 5 سال مدارس کی زندگی میں پھٹی چٹائیوں میں بیٹھ کر زندگی گزارتے ہیں, اور جو اللہ رسول کی کتابوں کو پڑھتے ہیں اور اس کو یاد کرتے ہیں. تو دنیا میں جتنی بھی چیزیں ہیں, آپ 10ویں دینے والے, انٹر کرنے والے, اور بھی ڈگریاں حاصل کرنے والے دنیا کے لوگ اور جتنے بڑے لوگ ہیں, ان کا فکر تو کرتے ہیں بھائی یہ پڑھ کے آئے ہیں, ان کا کچھ انتظام کیا جائے. لیکن جو اللہ رسول کی کتابوں کو رٹتے ہیں, قرآن کو یاد کرتے ہیں, وہ بھی مدارس میں پھٹی چٹائیوں میں زندگی گزار کے آتے ہیں. آپ ان کا معاش کا تو کوئی فکر نہیں کرتے, ان کے لیے کوئی مشورہ نہیں ہوتا ہے. اب باقی جو ہے بے روزگاری کا مشورہ ہوتا ہے کہ یہ BA دینے والے لوگ, اتنے لوگ بے روزگار ہیں, ان کے لیے کچھ کیا جائے. ان کے لیے جو ہے دھرنا پہ لوگ بیٹھتے ہیں اور جو ان کے لیے بڑی بڑی تنظیمیں اور جو ہے تحریک چلایا جاتا ہے. لیکن اتنا بڑا مجمع آپ دیکھ لیجئے, حفاظ کا کتنا بڑا مجمع ہے, بس سال میں ایک بار یہ لوگ تراویح پڑھاتے ہیں اور باقی سال بھر ان کے معاش کا کیا ہے؟ کوئی فکر نہیں. محلے میں بڑے بڑے لوگ ذمہ دار ہیں, مسجد میں بھی ذمہ دار ہے, اور مسلمانوں میں بھی بڑے بڑے ذمہ دار ہیں, لیکن ان کی طرف کوئی بھی خیال نہیں کرتا کہ بھائی یہ حفاظ ہے, ان کی بھی فکر کی جائے. جیسے ہم دنیا کا جو طبقہ ہوتا ہے, دنیا کی ڈگری حاصل کرنے والوں کو جو ہم فکر کرتے ہیں, تو ان مجمع کا بھی فکر کیا جائے. اگر ہم ان سے جو ہے روگردانی کریں گے, ہم ان سے اگر پیٹھ پھیریں گے, کل قیامت کے دن ہم جو ہے اللہ کے یہاں بہت بڑے جو مجرم بن کے سامنے آئیں گے. یہ جو ہمارے قوم کے ذمہ دار ہیں, اگر یہ اپنا فکر کر رہے, اپنے گھر والوں کا فکر کر رہے ہیں اور قوم میں دوسرے کا فکر کر رہے, آپ مؤذن, امام, علماء اور حفاظ کی فکر نہیں کر رہے ہیں, تو کل آپ کو اللہ نے ذمہ دار بنایا ہے. آپ ایک بڑے شخصیت ہے, قوم میں مانے جاتے ہیں, آپ دنیا کی ہر چیز کا فکر کرتے ہیں اور جو قوم کی فکر کرتے ہیں, لیکن اتنا معزز طبقہ ہے, ان کی فکر نہیں کرتے. کل آپ اللہ کے دربار میں مجرم بن کے کھڑے ہوں گے. تو ہم قوم کے ذمہ دار سے اور محلے کے ذمہ داروں سے اور مسجد کے ذمہ داروں سے فکر کرتے ہیں, یہ درخواست کرتے ہیں کہ آپ ان کی اس طرف جو ہے تھوڑا سا توجہ دے اور امام مؤذن کی تنخواہ کو بڑھائے اور جو حفاظ کی بھی فکر کرے. ان کے لیے آندولن جیسے سجاد ادریسی صاحب محنت کرے, اور بھی لوگ ان کے ساتھ شامل ہو اور اس جو ہے اس کام کو انجام تک پہنچایا جائے. والسلام.